حضور، میرا سوال ہے کہ قرآن شریف پر غلاف چڑھانا ضروری ہے؟ نہیں، میرے پاس جو قرآن شریف ہے اس پہ غلاف نہیں چڑھا ہوا، اور اس کو میں دراز میں رکھتا ہوں. غلاف اس لیے چڑھاتے ہیں اگر باہر رکھا جائے تو گندی ہوا سے، آندھی وغیرہ سے میلہ نہ ہو جائے. آگے لطیفہ. ایک جھینگے نے ایک کیکرے سے کے ساتھ شادی کرنی تھی. ایک جھینگے نے کیکرے سے جھینگے نے جی کیکرے سے شادی کر لی جی. بس جھینگے نے اپنے ماں باپ کو بتایا. انہوں نے کہا اس کے ساتھ کیوں، وہ تو تیرچا چلتا ہے. تیرچا چلتا ہے، تیرچا چلتا ہے جی. کسی اور کے ساتھ شادی نہیں کر سکتے. جھینگے نے کہا میں اس کیکرے کے ساتھ شادی کرنا چاہتا ہوں. اس کے ماں باپ نے کہا پھر اس کو آج کھانے کے لیے بلاؤ. جب کیکرا آیا تھا تو وہ سیدھا چل رہا تھا. جب کیکرا آیا تھا وہ سیدھا چل رہا تھا. جھینگے نے کہا یہ کیسے ہوا، آپ سیدھے چل رہے ہو؟ کیونکہ آج میں نے آپ کے خاطر شراب پی ہوئی ہے. اچھا، وہ شراب کا ایک اور لطیفہ بھی ہے. ایک شخص جایا کرتا تھا شراب خانے میں، اور دو اس کے ساتھ ایک اور دوست بھی تھا، دونوں کے لیے وہ گلاس شراب کا منگوایا کرتا تھا. ایک دفعہ وہ گیا تو اس کے ساتھ کوئی دوست نہیں تھا، اور شراب اس نے پھر بھی منگوائی ایک. تو دکاندار نے پوچھا کہ تمہارا دوست تو ہے نہیں، یہ شراب کیوں منگوائی ہے؟ اس نے کہا یہ شراب میں اس کی یاد میں منگوائی ہے. یہ دراصل میں اس کا میں شراب چھوڑ بیٹھا ہوں، اب یہ میں گلاس اس کی طرف سے پیوں گا. میں نہیں پیتا، اس دوست کی طرف سے پیوں گا.